صلی علی سیدنا محمد اللهم صلی علی سیدنا محمد اللهم صلی علی سیدنا محمد اللهم صلی علی سیدنا محمد میٹھا مدینہ دور ہے میٹھا مدینہ دور ہے میٹھا مدینہ دور ہے میٹھا مدینہ دور ہے کیا کرنا ہے کرنا ہے جتنا بھی دور ہو جائے دور ہو جائے جانا تو ضرور ہے میٹھا مدینہ دور ہے اور جانا بھی ضرور ہے بڑی دعائیں مانگی ہم نے ہم بھی تیبہ جا جا کے تیبہ جا جا کہنا آقا کب وہ اب تو کا پاسا لالا اب تو آقا پاسا لالا اب تو آقا پاسا لالا اب تو آقا پاسا لالا اب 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 آقا پاسا لالا اب تو آقا پاسا عید ہے مجھے تو گئے تو گئے تو گئے بڑی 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 امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے بڑی بڑی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے کسی صورت پر اب ہمارا اب تو بس یہی دھن ہے اب تو بس یہی دھن ہے
اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھو. سبحان اللہ. ایک فلم دی حضرت صاحب کے توسط سے میرے ذہن میں ایک شعر آ گیا, اجازت لے کر سناتا ہوں. تم سب دل میں مدینے کی آرزو رکھنا, جتنے بیٹھے ہیں تم سب دل میں مدینے کی آرزو رکھنا, پھر اس کا کام ہے جذبے کی آبرو رکھنا. تم سب دل میں مدینے کی آرزو رکھنا, پھر اس کا کام ہے جذبے کی آبرو رکھنا. امیدیں لاکھ ٹوٹیں, امیدیں لاکھ ٹوٹیں, تم کرم پر ہی نظر رکھنا, یہ ان کا کام ہے اپنے غلاموں کی خبر رکھنا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, فیضان محدث اعظم پاکستان, فیضان رضا جاری, فیضان رضا جاری, فیضان رضا جاری رہے.